खजीना शान रमजान, अल्लाह की रहमतों का खजीना शान रमजान, बख्शिशो मग़फ़िरत का, बख्शिशो मग़फ़िरत का सफीना शान रमजान। जी वेलकम बैक नाजरीन, आपको वालेहाना खैर मकदम है। सो सॉरी फॉर द व्यूअर्स के हम लास्ट सेगमेंट में उनकी कॉल नहीं ले सके, क्योंकि जब मज़दूरों की बात आई तो उलमाए किराम का और हम सब का जो जज्बा ईमानी और मोहब्बत है मज़दूरों के साथ, वो उमंड आया तो हमने उनसे इजहार मोहब्बत किया। जी कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, आइए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मैं रहमत बीबी बोल रही हूँ दोराजी से। जी रहमत बीबी, क्या सवाल? बेटा मेरा सवाल है कि मैं इत्तेकाफ में बैठना चाहती हूँ, तो मैं बोल रही हूँ कि मैं खाना खाने के लिए कि बाहर निकल सकती हूँ, फैमिली के साथ बैठ सकती हूँ। अच्छा। और दूसरा मेरा ये सवाल है कि फजर में जो मैं नमाज पढ़ती हूँ ना, फजर के बाद मैं नफले पढ़ सकती हूँ? फजर के की बाद? नमाज पढ़ के बाद। अच्छा नवाफिल, फजर के बाद नवाफिल कह रही हैं? ठीक है, नफल। ठीक है खातून, बिल्कुल ठीक है। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। गालिबन लाइन ड्रॉप हो गई। चलें नेक्स्ट कॉलर को ले लेते हैं। आइए जी। जी इस्माइल भाई दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। जी आपकी आवाज़ नहीं आ रही, थोड़ा ज़ोर से बोलेंगे? जी हाँ, मैं ये कह रहा था कि ना हमें कहीं से राशन नहीं मिल रहा। अच्छा। इमरान खान दे रहे हैं कहाँ? अच्छा भाई, इनका एड्रेस नोट करवाइए और एहसास वालों को दीजिए। एहसास ट्रस्ट इंशाल्लाह इनको राशन देगा। अच्छा जी बताइए। जी कॉल। अस्सलाम वालेकुम। सर मेरा सवाल ये है कि मैं फैसलाबाद से बोल रहा हूँ। हमारे ना खुर्रेवाला में फैक्ट्री है। अच्छा क्या कह रहे हैं? हमारा सवाल ये है कि हमारी फैक्ट्री खुर्रेवाला में है, पावर केमिकल। गुजरांवाला में है? खुर्रेवाला में पावर केमिकल फैक्ट्री है। पावर केमिकल फैक्ट्री है क्या? अच्छा क्या सवाल है इससे मुतालिक आपका? तो हमारा फैक्ट्री से मुतालिक क्या सवाल? गवर्नमेंट से ना आया हुआ है, तो बाहर से भी आया है, सोफिया से। तो हमारे अच्छा। मालिक जो बाहर राशन दे रहे हैं अपने वर्कर्स को क्या कह रहे? राशन दे रहे हैं? मैं आपकी बात समझ नहीं पा रहा हूँ भाई। आवाज कट रही मैं है। कहा सर राशन हमारे मालिक जो है ना वो बाहर दे रहे हैं, तो फैक्ट्री के जो वर्कर हैं उनको नहीं दे रहे। फैक्ट्री के वर्कर्स को अच्छा नहीं दे रहे, बाहर बांट रहे राशन, लेकिन फैक्ट्री के वर्कर्स को नहीं दे रहे। अच्छी बात तो नहीं है, लेकिन उलमा इकराम बताएंगे। जी एक कॉलर और है हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या सवाल? जी मेरा नाम साइमा है। अच्छा क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल ये है कि मेरी एक खाला है, मेरी यानी कि मेरे हस्बैंड है, उनकी खाला है, तो उनका असल में ऑपरेशन हुआ था। अच्छा। ऑपरेशन हुआ उनका ब्रेन ट्यूमर का, उसके बाद से जो है उनकी हालत अभी तक। उनकी हालत अभी तक बिगड़ी हुई है, आप ये कहें? जी बहुत ज्यादा बिगड़ी हुई है। और ये है कि जो है ना उनके वो जो है ना अपने पैरालाइज आ रही हैं, उनका जो एक हिस्सा है ना वो पूरा पैरालाइज हो चुका है। अच्छा एक हिस्सा पूरा पैरालाइज हो चुका है, आप ये कह रहे हैं? जी बिल्कुल बिल्कुल। थोड़ी सी रिकवरी पे आती है, फिर उनको फीड करते हैं, फिर उसके बाद वो फिर दोबारा आ जाती है। ब्रेन ट्यूमर है ना, जाहिर है। जी नहीं अच्छा। ब्रेन ट्यूमर का ऑपरेशन हो चुका है, ऑपरेट हो चुका है, लेकिन हालत बिगड़ गई है, आप ये कह रही। अच्छा अब क्या किया जाए? आपका सवाल क्या है इसमें? इसमें सवाल क्या है? सवाल ये है कि उनके लिए क्या ऐसा वो है कि हमें ऐसा लग रहा है कि अमलियात है या कुछ है ऐसा है, या फिर कुछ ऐसा वज़ाइफ हो जो हम वो कर सकें। अच्छा ठीक है मेरी बहन। वैसे तो हम ये कहते हैं कि आप सभी व्यूअर्स से कहना चाहता हूँ कि सवाल जो है कोशिश करें फ़िक़ही सवाल हो, शरई सवाल हो, ताकि उलमाए किराम आपकी रहनुमाई करें। वज़ाइफ और ख्वाबों से मुताल्लिक़ हमारे दूसरे प्रोग्राम्स होते हैं, आप वो देखा करें। रूहानी दुनिया होता है, ख्वाब क्या कहते हैं होता है, वो देखा कीजिए। जी नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी क्या सवाल? मैं जाहिद बोल रहा हूँ अपना सियालकोट से। सवाल क्या है? मेरे दो तीन सवाल हैं कि एक तो बताइएगा कि जिस तरह अभी कुछ मकतबा से कहते हैं कि इमाम के पीछे जब आप नमाज पढ़ रहे होते हैं सही, तो आपने सूरह फातिहा, अगर सही नमाज है तो आपने सूरह फातिहा जो है ना पीछे पढ़नी है। सही है, ठीक है। इसी तरह कुछ मकतबा कहते हैं कि आपने नहीं पढ़नी। सही। इसमें हदीस भी हैं कि सरकार ने फरमाया कि सूरह फातिहा जिसने यहाँ पढ़ी उसकी नमाज ना हुई, और इसी तरह बाद ये भी फरमाया। अच्छा ठीक है, आपका सवाल समझ में आ गया। और क्या सवाल है? नेक्स्ट सवाल, बस यही सवाल था शुरुआत में। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। भाई साहब क्या सवाल है? जी मेरा सवाल ये है कि ज़कात एडवांस दे सकते हैं? ठीक है, ज़कात एडवांस दे सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। एक और सवाल है, सवाल किया कीजिए, सवाल आधा इल्म होता है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम।
सलमान भाई 3 सवाल है। पहला सवाल ये है कि हम दुरूद के बारे में आहिस्ता, आप एक मिनट, मेरी बहन आराम से पूछा करें, बहुत स्पीड में नहीं। दुरूद के बारे में उसकी फजीलतें सुनते रहते हैं, सलाम की फजीलत बता दें। सलाम की फजीलत, अच्छा। और दूसरा सवाल ये है कि लिवाए हम्द का इनकार करना कैसा है? लिवाए हम्द का इनकार करना कैसा और मेरा है? लास्ट क्वेश्चन ये है कि बाद लोग कहते हैं उनको मना किया जाए ना कि ये भिखारियों को ना दें जो प्रोफेशनल होते हैं। अब कहते हैं अल्लाह वालों के दरवाजों पर ना जाया करते थे, ना जो भी जाता था खाली नहीं आता था, प्रोफेशनल हो या ना हो, तो ऐसा करना कैसा है? क्या मतलब समझ आया? आपकी बात समझ नहीं आई थी बहन। भाई कोई भी प्रोफेशनल हो, नहीं, कोई ये है भी कि हो, वो बाद लोगों को कहते हैं ना कि प्रोफेशनल भिखारियों को ना दिया जाए, तो वो कहते हैं कि अल्लाह वालों के दरवाजे तो कोई भी खाली नहीं आता था, हम देंगे जो भी आए। अच्छा, ठीक है। अच्छा, वो मतलब वो वाकयात सामने रख के लोगों को तंबीह की जाती है कि भाई कोई खाली नहीं जाता था, तो प्रोफेशनल बैगर को भी खाली नहीं भेजो। अच्छा जी, एक कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या सवाल है आपका? सर मेरा सवाल है, मेरे अब्बू ने मरने से पहले अपनी कुछ रकम मेरी एक माजूर बहन के लिए मुख्तस कर दी, अच्छा, जो ठीक है, जहनी मरीज भी हैं, ठीक है, और वो मेरी दूसरी बहन के पास रहती हैं। ठीक है, और मेरे अब्बू ने मेरे बहनोई और मेरी बहन को भी मरने से पहले कहा कि मेरी रकम मेरी बेटी की अमानत है और सिर्फ इस पर खर्च करनी है। ठीक अब है, मसला ये है कि हमारे 2 सौतेले बहन भाई हैं ठीक जो है, रकम में हिस्से का तकाजा कर रहे हैं, ठीक है, जबकि अब्बू ने अपनी जिंदगी में इन दोनों के नाम भी एक घर किया और विरासत में भी इनका हिस्सा है, लेकिन है। वो इस बात पे बस देते हैं कि इस रकम में से भी हिस्सा दिया जाए। सही। तो ये बताएं कि क्या उनका हिस्सा बनता है या उन्हें देना चाहिए या क्या करना चाहिए? विरासत से हट के जो रकम मुख्तस की गई, आप कह रहे जी हैं? हाँ, वो उन्होंने स्पेसिफिकली कहा है कि ये मेरी मतलब इस बेटी के जो माजूर है। अच्छा, इसके लेकिन जो नाम की सौतेले थी? हैं, इसमें उसके नाम की थी और गवाह वगैरह थे उसके? उसके जी, गवाह जी, बिल्कुल। विटनेस हैं उसके कि इन्होंने हिबा कर दी थी रकम सारी? जी बिल्कुल, ये बात रिकॉर्डेड भी है और उन्होंने सबके सामने कही है। ठीक है, सबके सामने कही है। तो अब मुतालबा ये उनके जाने के बाद दूसरे बहन भाइयों का कि उसमें से भी उनको हिस्सा दिया जाए। बहरहाल होते हैं ऐसे मुतालबात, अल्लाह ताला महफूज फरमाए। एक कॉलर और है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। क्या सवाल है आपका? सर मेरा सवाल थोड़ा तवील है, तो प्लीज आप लाइन मत काटिएगा। अच्छा, पूछिए। सर मैंने मत कल भी काटिएगा। कॉल की थी और हुर्मत रसूल पाक से मुतल्लिक मैंने सवाल किया था, और इस बात में कोई शक नहीं है कि हुर्मत रसूल पाक पे हम किसी तौर भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक है सर, मुमलिकत पाकिस्तान में ऐसे हजारों केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं। अब पिछले दिनों ठीक है। अच्छा चलें, ठीक है। एक कॉल और है हमारे साथ, बड़ा तवील। देखें हम ना काटते, लेकिन आपकी चूंकि तवील ड्यूरेशन की कॉल होती है ना, वो हम नहीं कर सकते। आप हमें लिख कर भेज दें, मुफ्तियान किराम उसका जवाब दे देंगे। जी, एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल सर यह है कि हम 2-2 साल मजदूरी करते हैं। अच्छा। 2-2 साल के बाद मुल्क में जाते हैं, इधर मजदूरी करते हैं, शरीयत में इसमें क्या हुक्म है? अच्छा, क्या मतलब है? आप सवाल नहीं समझ आया भाई। आप बाहर जाते हैं 2-2 साल के बाद आते हैं मजदूर। यानी 2-2 साल बीवी बच्चों से अच्छा, दूर बीवी हैं, बच्चों से 2 दूर साल के बाद हुकूकुल इबाद। जाते हैं, इसमें अच्छा, शरीयत में क्या हुक्म है? ठीक है, मैं बिल्कुल समझ गया भाई आपकी बात। माजरत। कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या सवाल है बहन आपका? भाई मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि मैं 7 साल से मेरे घर में औलाद नहीं है। अच्छा, और सब ठीक है। कह रहे हैं कि आप बच्चा लेके पाल सकते हैं। अच्छा, और कहते हैं कि शरीयत में आप वल्दियत नहीं चेंज कर सकते। कोई कहता है कि अगर भाई से लेके पालोगे तो कर सकते हो। क्या ये जायज है? अच्छा ठीक है, बिल्कुल ठीक है। एडॉप्ट करना, किसी की औलाद को एडॉप्ट करना, वो कह रही है वल्दियत तब्दील, वल्दियत तब्दील, हाँ करना जायज़ है क्योंकि होती नहीं है। अच्छा जी, कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं हुस्ना बात कर रही हूँ कराची से। जी हुस्ना, क्या सवाल है? मेरा सवाल ये है कि जेवर ज्वेलरी का सेट था, वो गुम हो गया था। अच्छा। लेकिन वो ये है कि काफी सालों बाद वो फिर मिल गया, तो अच्छा। अब हमें यकीन था कि वो गुम हो गया है, लेकिन अब उसकी ज़कात देनी होगी। अच्छा, मिल गया, गुमशुदा ज्वेलरी मिल गई गोल्ड की, तो अब क्या हमें ये था कि ये गुम गया है? ठीक है। एक और कॉलर है। हमें ये ज़कात, मैं समझ गया, जितना दौरानिया मुफ्ती साहब इसकी वजाहत करेंगे इंशाल्लाह। कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या सवाल है आपका भाई? सर जी, मैं सवाल ये पूछना चाहता हूँ कि जिस तरह के इतिकाफ मस्जिद में किया जाता है, अच्छा, तो मस्जिद में जिस तरह की उसकी एक हदूद होती है, बंदा बरामदे में भी जा सकता है, बाउंड्री वाल तक जा सकता है, ठीक है। कि अगर एक बंदा घर में करते तो वो सिर्फ एक ही कमरे में रहेगा या सैन में या बरामदे में भी जा सकता है? हाँ ठीक है, चूँकि ठीक है, क्वारंटीन है तो ऑलरेडी ऐसा ही सिलसिला है, और अब जब मुतकिफ होना है तो
कैसे होना है। एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी भैया हमारा भाई है अब्दुल सत्तार नाम है। अच्छा इनको छोटे पेशाब की बहुत तकलीफ है, दर्द खत्म नहीं हो रही। अच्छा दर्द, ठीक है, क्या किसकी? छोटे पेशाब की तकलीफ है। अच्छा क्या, ठीक है। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। सवाल क्या था इससे पहले? वालेकुम अस्सलाम। वो सवाल सुन नहीं सके जी, क्या सवाल है भाई आपका? भाई सवाल ये है कि क्या बंदा खुद अगर रोजा नहीं रखता तो अपने बच्चों को रखा देता है तो इसकी शरीयत में क्या है? अच्छा खुद क्यों नहीं रख सकता है, ज़रा ये भी बता देना, क्योंकि कल भी ये मसला हुआ था जी। बीमार है वो। बीमार है, और अच्छा, अपनी जगह बच्चों को रखवाना और चाहता है। अपनी जगह नहीं, मतलब अपने बच्चों को कह रहा है मैं रखवा दूं, मैं बीमार हूं, मैं नहीं रख सकता, तो क्या बच्चों को रखवा दूं? आपकी जगह आप कहना चाह रहे हैं? जी जी जी, जी अपनी जगह? असल मसला तो ये बच्चे तो खुद मुकल्लफ है। ये अल्लामा साहब ने फिर सही पिक किया ना, इसका मतलब है। तो ठीक है, मैं इंशाल्लाह इसका जवाब आपको देंगे। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जनाब से बात कर रहा हूँ जी। जी क्या सवाल है आपका? जी मेरा ये सवाल है कि बीवी और बच्चों तो घर में बीवी को जो खावंद होता है जमात करवा सकते हैं? अच्छा घर में बीवी बच्चे हो तो खावन घर में, तो बड़ी खुशी हो रही है कि लोग अगर घरों में भी हैं तो अपने घरों में भी एहतमाम कर रहे हैं नमाज का, जमात का, क्योंकि जमात के आदी हैं और वर्कअू मअर राकिईन के मिज़दाक़ हैं। मैं अल्लामा लियाक़त हुसैन नज़री साहब को, मुफ्ती सैयद अज़म जदी साहब को, इनफैक्ट अल्लामा कुदरतुल्लाह नक्शबंदी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अल्लाह ने इन्हें मसाजिद अता की। ये साहिबान महराब व मिंबर हैं, लोग इनके पीछे नमाज़ें पढ़ते हैं और उनमें जज्बा भी ये है कि वो घरों में भी हैं तो वो चाहते हैं हमें जमात से नमाज मिले और हम जमात से नमाज अदा करें। मिलता हूँ आपसे एक ब्रेक के बाद। जी अल्लाह की रहमतों का खजीना शान रमज़ान। वेलकम बैक नाजरीन, आपका खैर मकदम है। आते ही कॉल है, कॉलर्स को लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। सॉरी आई कांट हियर यू, आपकी आवाज़ नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, क्या सवाल है आपका? मैं परवा बात कर रही हूँ फैसलाबाद से। मेरी अच्छा, वालिदा नबीना है। सवाल क्या है? वालिद की तरफ से उनको हिस्सा मिला था। बहन आप दूर से बोल रही हैं, क्या कर रही हैं? आपकी आवाज़ नहीं आ रही, प्लीज़ आप करीब से आए। जी थोड़ा ज़ोर से बोलें, फ़ोन करीब करें। जी जी, वालिदा नबीना है, उनको उनके वालिद की तरफ से हिस्सा मिला था 5 लाख रुपए। अच्छा वालिदा को, उन्होंने किसी को काम करने के लिए दे दिया है। ठीक है, दे दिए? पैसे मिलते हैं और उनमें से वो थोड़ी से जमा कर लेती है ठीक है। कुर्बानी के लिए, उसके ऊपर उनको ज़कात बनती है या नहीं बनती? इनको, इनकी वालिदा को उनके वालिद की तरफ से 5 लाख रुपए हिस्सा मिला था, वो उन्होंने किसी को काम के लिए दिए हुए हैं। अब जो पैसा मिलता है कुछ जमा करती है कुर्बानी के लिए और कुछ खर्च करती है, तो क्या ज़कात बनती है या नहीं? कॉलर और है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, क्या सवाल है? हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं कारी साहब आपसे सिर्फ ये पूछना चाहती हूँ कि मेरा खावंद फौत हो गया था, उसका लाखों करोड़ों का बिजनेस था। अच्छा, बच्चा अभी छोटा था, 2 साल का, 3 बच्चे हैं, 3 बेटियां 1 बेटा, और वो सारे पैसे और जमीन और तीनों गाड़ियां ना मेरे ससुर ने बेटी के नाम कर दी हैं। अब मेरे बच्चों को वो कुछ नहीं दे रहा है, तो क्या वो हिबा की हुई चीजें हमें किसी तरह कानून से मिलेंगी? मैं मजदूरियां कर करके नौकरी करती हूँ टीचर, और खर्चे भी पूरे नहीं होते, मकान बेच के बेटी भी आई है, दोनों बड़ी। अल्लाह अकबर। बिल्कुल दुख है जिंदगी में लोगों की, और अच्छा है, चले सवाल शरई रोशनी में आपको जवाब मिल जाएगा। कॉलर एक और है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है जनाब? खैरियत? अल्लाह का सवाल था भाईजान, फिट फाट खुश बाश हैं आप, सवाल पूछिए। जी सवाल ये है कि वजू करने से पहले हर दफा इस्तिंजा जरूरी है? अच्छा ठीक है, ठीक है। और दूसरा सवाल ये, दूसरा सवाल दें, दूसरा सवाल बताएं जी। एक बार देनी पड़ती है? दोबारा बताएं, दोबारा दूसरा सवाल। जी दूसरा सवाल ये है कि जेवर पे जो ज़कात होती है, ठीक है, वो साल में एक बार ही देनी पड़ती है या हर साल दोबारा देनी पड़ेगी? अच्छा साल में एक बार देनी पड़ती है क्या? सही है, दोबारा। अच्छा ठीक है, उसको भी शामिल करें। एक कॉलर और है, उनको शामिल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, साजिद बात कर रहा हूँ जी। मैंने आपसे सवाल पूछना था फितराना के बारे में। किसके बारे में? फितराना के बारे में। मेरे पास हमारे घर में एक कजन रहती है, वो विवाह होके आई है, उसका खामुन पिछले 1 साल में फोत हुआ है, तो
کیا آیا اس کو ہم فطرانہ گھر والے دے سکتے ہیں یا اس کا فطرانہ جو ہے وہ بھی ہم باہر دیں؟ کیا اس طرح اس کا کیا حکم ہے؟ کزن بیوہ ہو کے آپ کی کفالت میں آ گئی ہے آپ کی کزن جو ہے؟ جی وہ کزن ہے ہماری کفالت میں آئی ہوئی ہے، تو کیا ہم اس کو فطرانہ دیں یا باہر دیں اور اس کا فطرانہ بھی ادا کریں؟ ایک منٹ ہولڈ پہ رہے، ایک منٹ ہولڈ پہ رہے علامہ صاحب، ہولڈ پہ رکھیے گا. اس طرح جواب تو سنگی قدرت اللہ صاحب اپنی زبانہ ہی دے سن، قدرت صاحب دسو ہی نہیں اپنی زبانہ دے. بالکل بالکل بتائیں فوراً. فطرانہ کزن کو دے سکتے ہیں؟ وہ کفالت میں ہے ان کی؟ جی بالکل، تساں اپنا فطرانہ جڑا ہے وہ کزن جڑی تسانی کفالت جائے اس کی بالکل دے سکنے ہو، کوئی حرج نہیں ہے اس سے. کیا بات صحیح کرے اس کی دسو نا پتہ اللہ رہا گوٹنس بدباس کیا. اچھا زبانیں جتنی بھی ہیں نا سب میٹھی ہیں، اگر سرکار کی محبت ہو اس زبان میں شامل اور سرکار کی تعظیم اور ادب اور شامل. اے آر وائی جو ہے یہ ایک ایسا گلدستہ ہے کہ جہاں پوری دنیا کی ہر زبان والا سوال کرتا ہے اور اس کو اسی محبت سے جواب دیا جاتا ہے. کیا بات ہے. اور ویسے تو آپ تو کئی زبانوں پر عبور ہے، آپ کا جی کالر ہے. نہیں ٹی وی کے سٹینڈر والے روتے رہتے ہیں بیچارے، لیکن ان حضرات کا اپنا ایک مزہ ہے. صحیح بات ہے جی. ویسے علامہ صاحب آپ بھی میمنی بہت اچھی بولتے ہیں، ہند کو بہت اچھی بولتے ہیں، اور ماشاءاللہ بس مجھے پشتو نہیں، مجھے افسوس ہے اس بات. اچھا مجھے خود بھی افسوس ہے کیونکہ میرے والد صاحب پٹھان ہیں لیکن میں پشتو مجھے بھی نہیں آتی. بہرحال جی مفتی صاحب ارشاد سنائیں، سوالات کی جوابات کی طرف آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ایک سوال یہ ہوا کہ ہینڈ فری لگا کر قرآن کریم سن سکتے ہیں یا نہیں؟ صحیح. دیکھیں بعض اوقات مختلف سچویشنز ہوتی ہیں، خامہ خواہ سستی کی وجہ سے آپ لیٹے ہوئے ہیں، سستی ہے، نیند آ رہی ہے تو اور آپ کے پاؤں جو ہے وہ پھیلے ہوئے ہیں، تو اس صورت میں جو ہے وہ ہینڈ فری لگا کر قرآن کریم نہ سنیں. اور ویسے بھی علماء فرماتے فقہ کا یہ مسئلہ ہے کہ جب سستی غالب ہو رہی ہو تو قرآن کریم نہیں سننا چاہیے کہ آپ لاپرواہی سے سنیں گے جو قرآن کریم کی تلاوت کے سماعت کے آداب کے خلاف ہے. اور اس حالت میں قرآن شریف پڑھنا بھی نہیں چاہیے. ہاں صرف بیٹھے ہوئے ہیں یا تھوڑا سا ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے پاؤں سمٹے ہوئے ہیں، ادب و احترام جو ہے وہ اس کا یعنی ادب و احترام باقی ہے، اس صورت میں آپ نے ہینڈ فری لگایا ہوا ہے تو بالکل سن سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں. اسی طرح گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے آپ جو ہے نا وہ ہینڈ فری سے قرآن کریم کی تلاوت کو سن سکتے ہیں، اس میں کوئی کبات نہیں، کار ٹیپ میں بھی سن سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. علامہ لیاقت حسین نظری صاحب اگلا سوال ہمارے بھائی ڈاکٹر فیصل نے عمان سے سوال کیا ہے، خاص طور پر پوچھا انہوں نے کہ ہم تراویح کے اندر چونکہ آج کل مساجد میں نہیں ہو رہی ہے تو اب قرآن کتنا پڑھا جائے؟ ختم قرآن چونکہ تراویح میں نہیں ہو سکتا ہے تو ہم جو ہے دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں. دیکھیں میرے بھائی فیصل، قرآن کا حکم یہ ہے کہ فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، جتنا قرآن آپ کو یاد ہے آپ اتنا تراویح کے اندر پڑھیں. ہمارے ہاں فقہ حنفیہ کے اندر دیکھ کر قرآن نماز کے اندر نہیں پڑھا جا سکتا ہے. جیسے مفتی صاحب نے کل ذکر بھی فرمایا کہ دیوار پر لکھا ہوا ہے، آیت الکرسی لکھی ہوئی ہے اور اس پر تکیہ کر کے پڑھنا. ایک ہے کہ خود یاد ہے نظر پڑ گئی، اس پر تکیہ کر کے پڑھنا. قرآن تو پکڑنا اور عمل کثیر تو الگ چیز ہے، اس دیوار کے لکھے ہوئے پر بھی تکیہ کر کے آپ نماز کے اندر نہیں پڑھ سکتے. جتنا آپ کو یاد ہے آپ الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل جتنی صورتیں آخری ان کے ساتھ تراویح پڑھ لیں. ختم قرآن آپ الگ طور پہ رمضان میں کر لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اجر و ثواب عطا فرمائے گا. رحمت بی بی نے پوچھا ہے کہ کھانے کے لیے باہر آنا اعتکاف کے دوران؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اس کے لیے حکم یہ ہے کہ جو خاتون گھر میں اعتکاف بیٹھتی ہے اس جگہ کو مسجد بیت کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو خاتون کو چاہیے کہ وہ اپنی جگہ پر بیٹھ کر جہاں اعتکاف کر رہی ہے وہیں پر کھانا پینا سحری اور افطاری میں کرے، بلا ضرورت باہر نہ نکلے. ہاں اگر کبھی ایسی مجبوری ہو کہ گھر میں کوئی پکانے والا نہیں ہے تو پھر فقہاء کرام نے یہ حکم دیا کہ وہ اگر مجبوری کی حالت میں خود جا کر کچن میں پکا کر اور کھانا لا کر پھر بھی اسی جگہ پر بیٹھ کے کھائے. تو گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کر اعتکاف کی حالت میں کھانے سے اجتناب کیا جائے، کوشش کی جائے اسی جگہ پر جہاں اعتکاف بیٹھے ہوں وہیں پر تنہا بیٹھ کر سحری اور افطاری کریں تاکہ آپ کے عبادات کے معاملات میں کسی بھی قسم کی باقاعدہ. جی مفتی صاحب اگلا سوال کہ فجر کی نماز کے بعد نوافل، تو یاد رکھیں کہ جب فجر کا وقت شروع ہو جائے تو اس وقت سے لے کر بھی فجر کی سنتوں کے علاوہ کوئی اور نوافل سنتیں آپ نہیں پڑھ سکتے، اور فجر کی نماز پڑھ لیے تو کوئی نوافل آپ ادا نہیں کر سکتے. اچھا اسی طریقے سے عصر کی نماز پڑھ لی تو آپ عصر کی نماز کے بعد بھی نوافل مکروہ ہیں. اور اس میں ایک اور وقت ہے کہ
مغرب کی اذان جب ہو جائے تو اذان سے لے کر مغرب کی جماعت کے درمیان اس کو بھی علماء احناف نے نوافل کے لیے مکروہ وقت لکھا ہے. فجر کی 20 منٹ بعد اور فجر کی 20 منٹ کے بعد تو وہ تو ناجائز ہے. 3 اوقات ایسے میں وہ بھی عرض کر دوں, 3 اوقات ایسے ہیں کہ طلوع آفتاب, فجر کی نماز کا وقت جب ختم ہو جائے اس وقت سے لے کر 20 منٹ تک, اور دوسرا ہے غروب آفتاب, جب عصر کی نماز کا وقت یعنی ختم ہو رہا ہو, غروب آفتاب ہو رہا ہو, اس سے 20 منٹ پہلے سے. تیسرا ہے زوال آفتاب, یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ ظہر کی وقت شروع ہونے سے 35 منٹ پہلے سے لے کر ظہر کی نماز کے وقت تک. یہ 3 اوقات ایسے ہیں اس میں کوئی بھی سجدے والی نماز نہیں پڑھ سکتے. اس وقت نماز جنازہ آئے تو پڑھ لیں, پہلے سے نماز جنازہ ہے تو انتظار کر کے اس وقت پھر نہیں پڑھ سکتے. اور ان اوقات میں قرآن کریم کی تلاوت بھی بہتر نہیں ہے. ہاں کر لیا تو کوئی گناہ نہیں, لیکن اس سے بہتر یہ کہ ذکر اذکار کچھ اور کیا جائے, قرآن کریم کی تلاوت بھی نہ کی جائے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. ناظرین اکرام, ایک بریک, اور بریک کے بعد انشاءاللہ آپ کی جو لائیو کالز کے سوالات ہمارے پاس جمع ہوئے, مفتیان اکرام دیں گے ان کا شریعت مطہرہ کی روشنی میں جواب. مختصر سے وقفے کے بعد علماء کرام, ہم اور آپ. ماشاءاللہ, ویلکم بیک ناظرین, آپ کا خیر مقدم ہے, اور اے آر وائی کی پوری ٹیم کی طرف سے میں آپ سبھی کو رمضان المبارک کا پہلا جمعہ عشرہ رحمت کا اس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ رب العزت کی رحمتوں کا چھما چھم نزول ہے, خوب خوب سمیٹیے. سوالات کے جوابات علامہ لیاقت حسین نظری صاحب, مفتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صاحب. جی, یہ ایک صاحب نے پوچھا ہے کہ راشن فیکٹری کے اندر تقسیم کیا جاتا ہے لیکن مزدوروں کو نہیں دیا جاتا. دیکھیں, اس کی 2 صورتیں ہو سکتی ہیں. یا تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہ یہ سمجھ رہے ہوں کہ شاید مزدوروں کو دیں گے یہ اجرت کا بدل ہو جائے گا. یہ تو حقیقت ہے کہ اگر آپ اجرت کا بدل دیں گے زکوٰۃ کو تو وہ ادا نہیں ہوگی, لیکن یہ اجرت کا بدل نہیں ہے. یہ ویسے آپ ان حالات, ہاں نہیں, ایکسٹرا بونس بھی ان کو اگر دینا بنتا ہے ساتھ کا تو اس کو بھی زکوٰۃ کی مد کے اندر نہیں دے سکتے آپ. اسے فیور کہیں گے. یہ ایک فیور ہے. ان حالات و واقعات کی وجہ سے راشن تقسیم کیا جا رہا ہے. اگر وہ مالکان یہ سمجھتے ہیں کہ یار ہم کچھ زکوٰۃ کے بدل میں دیں گے, ہماری زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی, تو ان کو یہ عرض ہے کہ یہ چونکہ حالات کی وجہ سے ہے اور یہ آپ ایک اپنی طرف سے دے رہے ہیں, تو یہ آپ کے اجرت کے بدل میں نہیں ہے, یہ آپ دے سکتے ہیں اپنے مزدور کو بطور زکوٰۃ کے. بالکل ٹھیک ہے. وہ چیز نہیں دے سکتے جو آپ کو ڈیو ہے. بالکل جیسے مجھ سے ہم نے فرمایا بونس کا یا ایسی چیز کا جو آپ نے دینی ہے تو زکوٰۃ میں سے دے دیں, وہ نہیں دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. علامہ صاحب, امام کے پیچھے جو ہے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ پڑھنی چاہیے اور کچھ کہتے ہیں نہیں پڑھنی چاہیے. بسم اللہ. اس حوالے سے میں یہ عرض کروں گا جو ہمارے ہاں فقہ احناف نے جو جزیہ بیان کیا ہے احادیث کی روشنی میں, کہ ہمارے ہاں امام کے پیچھے قرات نہیں کی جاتی. کہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جس کا کوئی امام ہو فقراءۃ الامام لہو قراءۃ, تو امام کی قرات ہی اس کی قرات ہے. ہاں اگر کوئی شافعی فقہ کو فالو کرتا ہے, وہ امام کے پیچھے قرات کر رہا ہے, تو امام شافعی کے اپنے دلائل ہیں. لیکن حنفی کے لیے امام کے پیچھے قرات کرنا جائز نہیں ہے. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. جب قرآن پڑھا جائے تو توجہ سے سنو اور خاموش رہو, خاموشی سے سنو, تاکہ تم پر رحم کیا جائے. بالکل ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے ہمارے فقہ احناف کا یہی موقف ہے کہ امام کے پیچھے قرات کرنا جائز نہیں ہے. اور چونکہ قرآن کا حکم بھی کتاب کا حوالہ دے رہے تھے, قرآن کا حکم آپ نے فرمایا نا, قرآن کا حکم, اس کا یہ حکم ہے. ہمارے فقہ احناف اس کو منفرد کی نماز پر محمول کرتے ہیں. اگر آپ تنہا نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنی پڑے گی, لیکن امام کے پیچھے پڑھ رہے ہیں تو امام نے چونکہ سورہ فاتحہ پڑھ دی تو امام کی قرات ہی آپ کے لیے کفایت کر جائے گی. کفایت کر جائے گی. مفتی سہیل رضا امجدی صاحب, اگلا سوال. ایک سوال یہ ہوا کہ زکوٰۃ جو ہے ایڈوانس میں دے سکتے ہیں یا نہیں. بالکل, مثال کے طور پر اگر آپ نے ایک حساب کتاب کر لیا ہے کہ مجھے اتنی زکوٰۃ نکالنی ہے اور آپ نے کسی کو دے بھی دی اور آپ نے لکھ لیا کہ بھائی اس سال کی زکوٰۃ میں نے پہلے سے دے دی ہے, تو کوئی حرج نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ سال پورا ہونے کے بعد جتنی زکوٰۃ آپ کی نکلے گی تو جو آپ نکال چکے ہیں وہ منہا ہو چکی ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. علامہ لیاقت حسین نظری صاحب, بہن نے پوچھا ہے کہ درود کی فضیلت تو ہم سنتے ہیں, سلام کی فضیلت کیا ہے؟ یہ ہماری بڑی اچھی بہن ہے, بڑے اچھے سوالات کرتی رہتی ہے. مفتی صاحب سے قرآن بھی پڑھتی ہیں. دیکھیں, یا تو قرآن کے اندر دونوں چیزوں کے ایک ساتھ ذکر ہے, بلکہ ہم اکثر طور پر یہ کہتے ہیں کہ ایسا پڑھو کہ جس کے اندر درود بھی ہو اور سلام بھی ہو. تو یہ تو چونکہ قرآن نے مجموعی طور پر حکم دیا, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. دونوں کے دونوں, تو دونوں کی ایک ہی فضیلت ہے اور دونوں کو ساتھ ساتھ ہی پڑھا جائے. الصلاۃ والسلام. جی سبحان اللہ. بیکاری گھر آتا ہے تو کہتے ہیں خالی نہیں واپس بھیجنا چاہیے, حالانکہ پروفیشنل بھی ہوتے ہیں. دیکھیں, پروفیشنل لوگوں کو اگر ہم دیں گے
تو ظاہر ہے اس سے ان کا اور حوصلہ بڑھے گا, پھر وہ اپنے پیشے کو اور آگے سلسلہ وار جاری رکھیں گے. سر وہ پروفیشنلی بلیک میل کر رہے ہوتے ہیں نا, کہتے ہیں کہ وہ تو کوئی خالی نہیں جاتا. حتیٰ کہ سلمان بھائی وہ باقاعدہ بھیک مانگ مانگ کر اتنے ان کے پاس مال جمع ہو جاتا ہے کہ وہ خود صاحب نصاب ہو جاتے ہیں جناب, ان کو باقاعدہ زکوٰۃ ان پر لازم ہو جاتی ہے. تو ایسے لوگوں کو نہیں دینا چاہیے بالکل. ہاں جو مستحق ہے اس کو تلاش کرنا چاہیے اور اس کو دینا چاہیے, اس کو دینے کا زیادہ اجر و ثواب اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے. ایک جملہ میں صرف کہوں گا علامہ صاحب کی بات کے اوپر, میں نام نہیں لوں گا. ایک رائٹر نے ابھی ایک آرٹیکل لکھا کہ ایک بیکارن جو ہے وہ فوت ہو گئی تو اس کو کوئی وارث نہیں مل رہا تھا, اس کو تلاش کیا گیا, بعد میں پتہ چلا اس کے بینک سے لاکھوں نہیں کروڑوں روپے نکلے. کروڑوں روپے. اب جن لوگوں نے زکاتیں دی, جیسے مصعب نے فرمایا کہ جن لوگوں نے زکاتیں دی ان کو زکاتیں ادا ہی نہیں, وہ تو خود صاحب نصاب ہے. اللہ اکبر. اب بتائیے لاکھوں نہیں کروڑ. اچھا زکاتیں ادا ہی نہیں ہوئی, زکاتیں کسی کیونکہ انہوں نے جو ہے پرکھ کر کے نہیں دیا. نہیں وہ خود صاحب نصاب ہے, وہ زکات, وہ تو فقیر شرعی نہیں ہے. تو اس لیے ضروری ہے کہ انسان دیکھ کے اس کا خیال رکھا جائے. جی مفتی سہیل رضا امجدی صاحب. اچھا, ایک سورہ فاتح کے حوالے سے علامہ صاحب نے بڑا خوبصورت جواب دیا. جی. اور ظاہر ہے کہ جب ایک اچھا عالم دین, اتھینٹک عالم دین بات کر رہا ہوتا ہے تو ایک نقطہ کوئی نہ کوئی ذہن میں آتا ہے. جو انہوں نے کہا نا کہ حدیث پاک میں کہ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, کہ نماز سورہ فاتح کے بغیر نہیں ہے. تو سورہ فاتحہ اگر منفرد پڑھ رہا ہے تب بھی وہ پڑھ رہا ہے, اور مقتدی اگر امام کے پیچھے ہے تو تب بھی وہ مجازن پڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے, صحیح ہے نا, کیونکہ امام کی قرات حضرت نے حدیث پاک سنائی کہ امام کی قرات مقتدی کی قرات ہے. اور سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ آپ مسجد گئے, آپ نے امام کو رکوع میں پایا, رکوع میں پا لیا, نہ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھی, نہ آپ نے جو ہے وہ سورت پڑھی, اس کے باوجود وہ رکعت آپ کو مل جاتی ہے. کیسے ہو گئی ٹیکنیکلی؟ اس لیے کہ امام کا یہ پڑھنا مقتدی کا پڑھنا ہو گیا. اچھا, دوسرا علامہ صاحب نے بڑا پیارا درود و سلام کا جواب دیا. کچھ علماء یہ فرماتے ہیں کہ سلام کرو تو جواب بھی آتا ہے, تو یہ بڑی فضیلت والی بات ہے. ہم عام بندے کو سلام کرتے ہیں, جواب آتا ہے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حضور علیہ السلام کی خدمت میں سلام کریں اور جواب نہ آئے؟ اچھا, لواء الحمد کا انکار, یہ بہن نے مسئلہ پوچھا ہے. اگر اس کی جزئیات کا انکار کرتے ہیں کہ وہ لواء الحمد ایسا ہوگا, ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا, تو پھر بھی نہیں کرنا چاہیے. اور مطلقاً لواء الحمد کا ذکر احادیث کریمہ میں ہے, مطلقاً سرے سے انکار کرتے ہیں تو یہ گمراہی ہے. گمراہی ہے. یہ ایک بہن نے پوچھا ہے کہ ہمارے ابو نے ایک امانت رکھی تھی اپنی ایک معذور بچی کے لیے کسی کے پاس. مفتی صاحب نے اچھا کیا کہ ان سے پوچھ لیا کہ کیا اس کے گواہ تھے, ایویڈنس تھا. انہوں نے کہا بالکل ہبا, انہوں نے اپنی بچی کے لیے کسی, چونکہ معذور ہے وہ, ہاں سب کے سامنے اعلان کر دیا, سب کے سامنے کہا کہ یہ میری اس بچی کا ہے. اب جو دوسرے سوتیلے بھائی بہن ہیں وہ ان کو مکانوں میں سے بھی, وراثت میں سے حصہ ملے, کہتے ہیں نہیں ہمیں اس میں سے بھی حصہ ملے گا. دیکھیں اگر باقاعدہ طور پر ریٹرن گواہوں کے سامنے اس کو دے دی, اور چونکہ ہے بھی جو ہے کیش ہے, یا تو مکان ہوتا تو ٹرانسفر کرتا, کیش ہے, تو اس صورت کے اندر اس معذور بچی کا حق ہے اور اس کو حق دینا چاہیے. ویسے بھی علامہ صاحب, جی, معذور یا کوئی اس طرح ہو تو اس کو ویسے بھی دینا چاہیے, اس کو زیادہ دینا چاہیے. اور مفتی صاحب ایک میں گزارش کروں گا, ہمارے چونکہ ویورز اس وقت سن رہے, یہ اکثر طور پر جھگڑے ہوتے ہیں کہ بعد میں کہتے ہیں کہ ابو نے مجھے یہ چیز دی ہوئی تھی, ابو نے مجھے وہ چیز دی ہوئی تھی. ماں باپ یا تو یہ کریں کہ جس بچے کو یا بچی کو آپ کو چیز دینا چاہتے ہیں اس کو کمپلیٹلی دے دیں اور اس کے نام پہ ٹرانسفر کرا دیں, بعد میں یہ جھگڑا نہ ہو. اگر نہیں دینا چاہتے ہیں تو آپ مطلق کہہ دیں کہ بھائی یہ میری ساری وراثت ہے, اس کو شریعت کے احکامات کے مطابق بانٹنا, کسی کو بھی کوئی زیادہ حصہ دے دوں گا. ہمیشہ جھگڑے یہ ہوتے ہیں کہ ابو مجھے یہ دے کے چلے گئے تھے, ابو وہ دے کے چلے گئے تھے. بھائی اس کی ایویڈنس کیا؟ ایویڈنس نہیں ہے, مجھے زبانی دیا تھا. وہ ابو تو چلے گئے, ادھر اولاد لڑ رہی ہے اور ایک دوسرے کے دست و گریبان ہو رہی ہے. تو ہم سب کی والدین کی ذمہ داری ہے, یا تو شریعت پر چھوڑ کے چلے جائیں, یا دینا ہے تو ان کے نام پر ٹرانسفر کر کے چلے جائیں. کیا بات. جی علامہ قدرت اللہ نقشبندی صاحب. 2 سال گھر سے دور رہتے ہیں, بیوی سے دور رہتے ہیں, مزدوری کے لیے باہر جاتے ہیں. مفتی سہیل رضا امجدی صاحب. جی اچھا, اس میں یہ ہے کہ 2 سال کہنے کہ ہمیشہ میں 2 سال گھر سے دور رہتا ہوں, اور سعودی عرب میں اور خلیجی ممالک میں, کنٹریز میں اس طرح ہوتا ہے. دیکھیں, اگر بیوی آپ کو روکے تو روک سکتی ہے, یہ اس کا حق ہے. اور یاد رکھیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ معاملہ درپیش ہوا سپاہیوں کا, تو حضرت حفصہ جو کہ آپ کی صاحبزادی ہیں اور ام المؤمنین ہیں, تو ان سے پوچھا, وہ پہلے شرما گئی. فرمایا دیکھو حق بات کہنے میں شرم نہیں ہے کہ عورت اپنے شوہر سے کتنے عرصے دور رہ سکتی ہے, تو انہوں نے عرض کی 4 مہینے. تو اس کے بعد سے, جی, تو اس کے بعد سے
پھر فوجیوں کی 4 مہینے سے زیادہ چھٹی، یعنی 4 مہینے سے زیادہ وہ باہر نہیں رہ سکتے، 4 مہینے کے بعد وہ گھر پر آ جایا کرتے. تو اب یہاں پر اگر بیوی روکتی ہے تو پھر آپ ایسی نوکری نہ کریں کہ گھر میں آپ کی جس کی نوکری کر رہے ہیں جس کو تو عزت نہیں ہے اور انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے تو پھر ایسی نوکری نہیں کرنی چاہیے. لیکن میچور انڈرسٹینڈنگ ہے اور وہ اگر سال 2 سال رہتے ہیں، بیوی اس کو قبول کرتی ہے تو اس میں کوئی کبات نہیں. اور ہاں اس میں 1 سال رہتی ہیں، 2 سال رہتے ہیں، 3 سال رہتے ہیں تو یاد رکھنا کہ اس سے نکاح پر بھی کوئی اثر نہیں پڑتا. بالکل ٹھیک ہے. ایک جملہ سر میں کہوں گا، شرعی مسئلہ تو مفتی صاحب نے بیان فرما دیا، یہی ہے، اس کے اوپر ایک حرف بھی نہیں، ختم ہو گیا شرعی مسئلہ. لیکن مفتی صاحب معاشرتی طور پر آپ دیکھیں کہ اس کی وجہ سے اتنی خرابیاں ہیں. ایک طرف چونکہ ہمارا ملک غریب ہے، لوگ مزدوری کرنے کے لیے جاتے ہیں، جائیں تو جہاں کا ہے، نہ وہ مرد محفوظ ہے نہ یہ عورت محفوظ ہے. یعنی اس کو تھوڑی دیر اگر معاشرے کے اندر اتر کے آپ دیکھیں تو اس کی وجہ سے ہزاروں ہزار خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. اور سب سے بڑھ کر اولاد کی تربیت صحیح نہیں، اولاد برباد ہوتی ہے، مرد وہاں الگ برباد ہوتے ہیں، عورتیں برباد ہوتی ہیں. شرعی مسئلہ تو یہ ہے کہ یہ اس کی دیکھنا پڑے گا قوت و طاقت کتنی ہے. یہ کیا جائے کہ اگر آپ مختصر پر گزارا کر سکتے ہیں، آپ سوکھی روٹی کھا لیں لیکن قرات کریں، جیسے قرات پر گفتگو کر رہے ہیں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اپنی زندگی بسر. بالکل ٹھیک ہے. بیٹیاں ہوں، بہنیں ہوں، بیویاں ہوں یا مائیں ہوں، خواتین کسی بھی رشتے میں آپ سے بندھی ہوئی ہوں، جڑی ہوئی ہوں، ان کے ساتھ نرمی برتیے، پیار محبت سے پیش آئیے، وہ آپ کی ہر بات مانیں گی. ایک بریک کے بعد ہوتی ہے آپ سے ملاقات. جی ویلکم بیک ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے. نعمت افطار میں سوالات کے جوابات لیں گے، ٹائم کم ہے، سوالات زیادہ ہیں. جی علامہ صاحب. علامہ یہ ایک بے اولاد کے حوالے سے کہا کہ بے اولاد ہوں اور بچہ میں گود لینا چاہتی ہوں، اڈاپٹ کرنا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے. دیکھیں اڈاپٹ کرنے کے لیے شرط یہ ہے کہ بچہ یا بچی بالغ ہوگی، تو اگر وہ آپ کے لیے غیر محرم ہے تو پھر کیا کریں گی؟ ٹھیک ہے. یا تو اس کو زمانہ رضاعت کے اندر لے لیں، وہ آپ کا رضاعت بچہ بن جائے، یا پہلے سے آپ کا محرم ہو. دوسرا جو چیز پر فوکس انہوں نے کیا کہ ولدیت تبدیل کرنا چاہتے ہیں، تو ولدیت تبدیل نہیں کر سکتے. صحیح. ولدیت کو آپ کسی صورت کے اندر بدل نہیں سکتے. جی علامہ قدرت اللہ نقشبندی صاحب. روزہ رکھنے کے حوالے سے پوچھا تھا نا جی بچوں کو. سوال یہ کیا کہ بچوں سے اپنا روزہ رکھوانا. اپنا پہلی بات یہ ہے کہ اگر بچے بالغ ہوں گے تو وہ خود شریعت کے مکلف ہیں، ان کو اپنا روزہ رکھنا پڑے گا. صحیح. تو شریعت کا اصول یہ ہے کہ بعض عبادات مالی ہوتی ہیں اور بعض بدنی ہوتی ہیں، اور بعض مالی اور بدنی دونوں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اب حج ہے، یہ بدنی اور مالی دونوں ہے، تو اس میں آپ حج بدل کروا سکتے ہیں. زکوٰۃ مالی ہے، اس میں کسی کو وکیل بنا سکتے ہیں جو آپ کی. لیکن نماز اور روزہ یہ خالص بدنی عبادت ہے، اس میں آپ کسی کو نائب نہیں بنا سکتے. آپ کو خود اپنی نماز پڑھنی پڑے گی، خود اپنا روزہ رکھنا پڑے گا. یعنی روزے کا بدل نہیں، نماز کا بدل. جی مفتی. اس میں بہت سے لوگوں کو شوق ہوتا ہے کہ ولدیت کے خانے میں ہمارا نام آئے. بالکل. تو ادعوہم لآبائہم نہیں آ سکتا. بالکل. بہت زیادہ شوق ہے یا کہیں ضرورت ہے تو گارڈینز میں اپنا نام لکھ سکتے ہیں، ولدیت کے خانے میں نام نہیں آ سکتا. سن آف یا ڈاٹر آف. اچھا جی. ٹھیک ہے. جویلری کا سیٹ گم ہو گیا تھا، اب مل گیا، تو ظاہر ہے کہ اب مل چکا ہے، تو جتنے سال یہ نہیں تھا آپ کے پاس، آپ نے زکوٰۃ نہیں دی ہوگی تو اس کی زکوٰۃ آپ کو دینی ہوگی. یہ اس طرح یہ مثال ہے کہ آپ نے کہیں کسی کو قرضہ دیا اور آپ کو بالکل تھا کہ نہیں ملے گا، کچھ سال کے بعد مل گیا، تو جتنے سال تھا اس کی زکوٰۃ دینی ہوگی. اور اگر زیادہ رقم ہے تو قسطوں میں دے دیں. ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے اس کے پاس تو قسطوں میں دیتا رہے. ٹھیک ہے. جی علامہ صاحب. ایک بہن نے پوچھا ہے کہ ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ اعتکاف گھر کے اندر کرتے ہیں تو جیسے مسجد کے مضافات کے اندر جا سکتے ہیں تو گھر بھی پورا مضافات ہے، پورے گھر کے اندر گھومتے رہے، تو پھر آپ اعتکاف ہی نہ کریں بھائی. اتنی مجبوری کیا اعتکاف کرنے کی؟ اعتکاف تو بالکل الگ ہونا ہے. اچھا ہمارا ہر بندہ، ہماری ہر بہن یہ پوچھ رہی ہے کہ شور بھی کمرے میں آ سکتا ہے، کھانا بھی بنا سکتے ہیں، یہ فیسلٹیز بھی لے سکتے ہیں، وہ فیسلٹی. تو بھائی آپ کو شریعت نے مکلف تو نہیں، آپ کو شریعت نے مکلف تو نہیں کیا، آپ اعتکاف نہ کریں. اعتکاف کا مطلب یہ ہے کہ مسجد بیت آپ نے متعین کر دی اور وہاں اپنے آپ کو پابند کر دینا ہے آپ نے. ٹھیک ہے. دوسرا ایک اور صاحب نے پوچھا ہے کہ خاوند گھر میں جماعت کرا سکتا ہے. دیکھیں خاوند گھر کے اندر جماعت. جی علامہ صاحب. جی خاوند اپنے گھر میں بالکل جماعت کرا سکتا ہے، اس کے پیچھے اس کی وائف یا بچیاں کھڑی ہوتی ہیں تو بالکل اس طرح جماعت ہو جائے گی. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ باقاعدہ باشرہ بھی ہو اور قرآن پڑھنا بھی اچھے طریقے سے جانتا. اور صفوں کی ترتیب یہ ہے کہ پہلے یصف الرجال ثم الصبیان ثم النساء، پہلے مردوں کی صفیں بنائے جائیں، پھر بچوں کی، پھر آخر میں خواتین کی صفیں بنائیں. ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. جی ایک سوال یہ ہوا کہ والدہ کو 5 لاکھ روپے حصہ ملا، اب انہوں نے کہیں پر انویسٹ کر دیے ہیں، اب اس میں سے کماتی بھی ہیں، بچاتی بھی ہیں قربانی. تو بات یہ کہ یہ 5 لاکھ جو ہے نا یہ کاروبار میں اپنے لگائے ہیں، تو سال گزرنے کے بعد اس پر زکوٰۃ ہوگی. جو 5 لاکھ ہے نا اس پر زکوٰۃ بھلے حصے میں ہو. جی ہاں
कर रही मर्जी है, आए। अच्छा जो खर्च कर रही है कुर्बानी की नीयत जो से खर्च किया वो छोड़े, ठीक है, जो 5 लाख रुपए है ये मूड़ी है, इस पर ये और ये कारोबार में आपने लगाएंगे तो साल गुजरने के बाद इस पर ज़कात होगी। बिल्कुल अल्लामा साहब, आप जो कुर्बानी का कह रहे हैं, कुर्बानी का भी उन्होंने साथ ऐड किया, वो कुर्बानी के लिए उन्होंने रखे हुए, कल भी हमने अर्ज किया था कि कुर्बानी के लिए रखें, हज के लिए रखें, फलां के लिए रखें, अभी तक रखे हुए हैं तो उस पर ज़कात अदा होगी। असल तो वो 5 लाख पर, उसके अलावा जो जमा है चाहे कुर्बानी का हज का, उस पर ज़कात अदा करनी पड़ती है। ठीक है, ठीक है। अल्लामा कुदरतुल्लाह नक्शबंदी साहब की भी, और पहले अल्लामा साहब आप बताएं, खावन पहले आपका सवाल। शौहर फौत हो गया जी, शौहर फौत, हाँ, ससुर के बारे में इन्होंने सवाल किया है कि हमारे ससुर ने, मेरा शौहर फौत हो चुका है और ससुर ने सारा माल कब्ज़ा कर लिया और बच्चों को कुछ नहीं दे रहे, मैं मजदूरी कर रही हूँ। देखिए इसके हवाले से कुछ नहीं कह सकते, कल भी हमने ये गुफ्तगू की कि हमें चूँकि जानबैन का पता नहीं है, अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो वो गलत कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं, इस गरीब के ऊपर एहसान करे और उसके बच्चों को, अपने बच्चों को दर बदर न करे, उनके साथ ज्यादती न करे। बाकी मामला अल्लाह और उसका रसूल जानता है, हमें उसके बारे में कुछ भी पता नहीं है। वुज़ू से पहले, हर वुज़ू से पहले क्या इस्तिंजा लाजिम है? देखिए हर वुज़ू से पहले इस्तिंजा लाजमी नहीं है। इस्तिंजा लाजिम उस सूरत में होता है कि जब आप क़ज़ा हाजत के लिए जाएँ, पेशाब और पखाना करें तो आप पर इस्तिंजा लाजिम है। अभी जैसे आप बावुज़ू हैं और दोबारा आपको वुज़ू की तलब है और आप वॉशरूम नहीं जाते तो बगैर इस्तिंजा के भी आप वुज़ू करेंगे तो वुज़ू हो जाएगा। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। जी मुफ्ती साहब, एक सवाल हुआ कि जो जेवरात हैं, चाहे वो गोल्ड की सूरत में है चाहे सिल्वर की सूरत में, तो साल में एक बार ज़कात देनी होती है या दो बार दोबारा भी देनी होती है? तो साल में एक ही बार ज़कात देनी होती है? नहीं, वो ये पूछ रहे हैं कि सिर्फ साल एक मरतबा दे दी? नहीं, एक मरतबा नहीं, हर साल। मैं तो कुछ और समझ रहा हूँ, ये जान छुड़ा रहे हैं। हर साल यानी जब आप साहिब निसाब हुए थे वो तारीख, वो महीना आपके पास होना चाहिए, हर साल गुजरने के बाद उस पर ज़कात देनी होगी। बिल्कुल ठीक है। अल्लामा साहब ने जवाब तो दे दिए ये फितरानी के हवाले से, लेकिन ख़ास तौर पर ये जिक्र कर दूँ, ख़ास तौर पर जो इस वक्त परेशानी के आलम है, चाहे फितराना है या ज़कात है, आपके अजीज़ो अकारिब के अंदर आप देंगे तो आपको 2 अजर और सवाब मिलेगा। अच्छा, एक तो आप अपना फितराना अदा करेंगे, अपना फ़र्ज़ अदा करेंगे, ज़कात अदा करेंगे, अपने वाजिब को पूरा करेंगे। एक ये है कि आपको रिश्तेदार के साथ सिले रेमी करने का आपको सवाब मिलेगा। सिर्फ तमाम रिश्तेदारों का आप ज़कात दे सकते हैं, तमाम रिश्तेदारों का आप फितराना दे सकते हैं, शर्त यह है कि वो फ़कीर शरी हों और देते वक्त आपकी नीयत हो। सिर्फ और सिर्फ अपने उसूल को और अपने फ़ुरू को और अपनी बीवी को आप ज़कात और फितराना नहीं दे सकते। अपने उसूल से मुराद ये कि अपने माँ बाप, अपने नाना नानी, दादा दादी, अपनी औलाद, अपने नवासे पोते, उसूल और फ़ुरू को नहीं दे सकते। बीवी की और शोहर की चूँकि मनफ़ात एक है उसको नहीं दे सकते। बाकी अपने अजीज़ व अकारिब में कोई फ़कीर शरी है, आपको बग़ैर नाम लिए, ये नहीं कि आपके जाके कहें जाए तो सही फितराना देना पे तो कबूल करो, ये नहीं, ज़कात दे, नहीं नाम नहीं लेना। आप कहिए ईदी आपके बच्चों के लिए, बिल्कुल आपके बच्चों के लिए जो है वो ईदी, क्या सैयद को नहीं दे सकते, सैयद को नहीं दे सकते। हाँ, सैयद को तो ज़कात फितराना कोई भी चीज़ सदक़ात। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। एक सवाल आज आया है जो कि कल, अब तो ब्रेक हो रही है और मैं कल इंशाअल्लाह उलमाए किराम से पूछूंगा, उससे मुताल्लिक़ कल के सवालात में एक सवाल शामिल करेंगे। आप हज़रात याद रखिएगा जो सवाल आज हमें शाह असदुल्लाह जुनैद साहब ने भेजा। आखिर में थोड़ा सा मैं कनात के बारे में ये कहूँगा और इस कोरोना वायरस के तनाजुर में एक मैसेज भी दूंगा कि जो ज़्यादा खाते हैं ना, कम खाएं। 3 रोटी खाते हैं 2 कर लें और एक किसी गरीब को दे दें। भाई आपकी वाली बात के 2 लुक़मों से कमर सीधी कर लें बजाय इसके के शिकम सहरी। अच्छा जी, एक ब्रेक है और ब्रेक के बाद अगला सेगमेंट होगा, आपको पता है उसमें नाते रसूल मकबूल भी होगी। हमारे साथ मुमताज़ सना खां रहमत सहर में आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, एक नौजवान को, खुशइल्हान खुशगुलू सना खान को, मोहम्मद उज़ैर अजीज़ी, और उनके साथ हैं सैयद अनस करीम, माशाल्लाह मुमताज़ सना खां। ये दोनों नात ख्वां इंशाअल्लाह आज अदाए अक़ीदत पेश करेंगे और मुमताज़ आलिम दीन हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ अब्दुल हफीज़ मुआरफ़ी साहब आज इंशाअल्लाह दुआओं से हमें नवाजेंगे रोज़ाना की तरह। मिलता हूँ आपसे एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। अल्लाह साहब जूम आउट हो रहा है। हसीना शान रमज़ान, अल्लाह की रहमतों का हसीना